السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اذان دے دیں. الحمد لله رب
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد چند دن پہلے صبح نماز فجر کے بعد تلاوت کے دوران جب میں حکایت کے اس ٹکڑے پہ پہنچا قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون تو بڑی شدت کے ساتھ جیسے خیال میخ کی طرح دل میں گڑ جائے یہ القاء ہوا کہ کوئی ایسی خبر پہنچنے والی ہے جس کے نتیجے میں مجھے خدا نے تلقین فرمائی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے غلاموں کا اسوہ اختیار کرتے ہوئے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھوں اور اس کے مضمون کی طرف متوجہ ہوں چنانچہ اسی رات عبدالباقی ارشد صاحب کے ذریعے شیخوپورے سے وہ اطلاع ملی جس میں بتایا گیا کہ ایک واقعہ ایسا ہوا جس کے نتیجے میں چک 563 گاف بے تحصیل جڑاں والا میں دشمنان احمدیت نے احمدی گھروں کو اوپر حملہ کیا ان کو لوٹا ان کو آگیں لگائیں اور اس کے بعد ان کا ارادہ اب ننکانہ صاحب میں بھی اسی قسم کی کاروائیاں کرنے کا ہے دو دن کے بعد پھر وہ ننکانہ صاحب کی اطلاع مکرم چودھری انور حسین صاحب نے دی جس کی تفصیل آپ کو معلوم ہو چکی ہے
سوائے تین گھروں کے جن کا شریروں کو علم نہیں ہو سکا باقی تمام گھروں کو یا آگ لگا دی گئی یا ان کے سامان نکال کر لوٹ لیے گئے اور آگ لگا دی گئی اور یا منہدم کر دیے گئے مسجد کو بھی منہدم کر دیا گیا اور آگ لگائی گئی اور مسجد کے ساتھ جو مسجد کے خادم کا کوارٹر تھا اس کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا گیا آگ لگانے کے وقت انہوں نے یہ احتیاط کی کہ دوسرا لٹریچر اور دوسرا سامان ایک طرف ڈھیری کر کے اس کو آگ لگاتے تھے اور قرآن کریم کو الگ ڈھیری کر کے اس کو آگ لگاتے تھے اس واقعہ کا پس منظر یہ ہے یعنی ایک فوری جو ظاہری پس منظر ہے وہ یہ ہے کہ 1563 گاف بے میں معلم نے مسجد کی صفائی کی غالباً رمضان کے خیال سے اور جو پرانے کاغذات ایسے تھے ان کو تلف کرنے کی جو جن کی ضرورت نہیں تھی ان کو تلف کرنے کی خاطر ایک جگہ ڈھیری کر کے ان کو آگ لگائی وہاں ایک ایسا شخص جس کے والد احمدی ہو چکے ہیں اور وہ اپنے والد کے احمدی ہونے کے نتیجے میں بڑا مشتعل تھا وہ پہنچا اس نے اس سے پوچھا انہوں نے بتایا کہ یہ واقعہ ہے اس نے اسی وقت واویلا مچا دیا اور سارے گاؤں کو اس بات کی طرف متوجہ کیا کہ احمدی قرآن کریم کو آگ لگا رہے ہیں چنانچہ اس کے بعد سوچے سمجھے منصوبے کے مطابق اس گاؤں سے نہیں بلکہ ننکانہ صاحب ہی سے چند پیشہ ور اس مزاج کے اس قماش کے لوگوں کو اکٹھا کر کے اور بعض دوسرے دیہات سے باقاعدہ گاؤں پر حملہ کیا گیا اور ایک چھوٹی سی قیامت صغرا وہاں ٹوٹ پڑی پھر جو واقعہ اس کے بعد ننکانہ صاحب میں ہوا ہے اس میں اب جو تازہ تفصیل آئی ہے اس کے مطابق یہ بات قابل توجہ ہے جو غالباً پہلے آپ کے علم میں نہیں کہ ڈی ایس پی اسلم لودھی صاحب پولیس کی سرکردگی میں خود عوام کو ساتھ لے کر آگے لگوا رہے تھے اور ایک طرف اے سی صاحب یہی اسی شغل میں مصروف تھے اور بعض دفعہ وہ خود سامان نکال کے پولیس والے ان کو پکڑاتے تھے کہ یہ چیز رہ گئی ہے اس کو بھی ڈھیری میں ڈالو اور آگ لگاؤ جہاں تک عوام الناس کا تعلق ہے میں نے پہلے بھی بارہا توجہ دلائی ہے کہ ایسی باتوں کو سن کر عموماً اپنی قوم کے خلاف اپنے جذبات کو بے لگام نہیں ہونے دینا چاہیے امت محمدیہ میں بدقسمتی سے بہت سی کمزوریاں آ گئی ہیں لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ایسا ببرکت ہے وہ کلام جو آپ پر نازل ہوا وہ ایسا ببرکت ہے کہ گئے گزرے مسلمان بھی جو بے عمل ہو چکے ہوں ان کے اندر بھی شرافت کی بہت سی ایسی قدریں باقی ہیں جو دیگر قوموں میں بہت شاذ دکھائی دیتی ہیں اشتعال کی حالت میں دیگر قوموں میں عورتوں کی عزتوں پر ہاتھ ڈالے جاتے ہیں اور بہت سی بے حیائیوں کی باتیں کی جاتی ہیں اور انسان گر کر بہیمانہ سطح پر اتر کر ان کو بھی شرمندہ کر دیتا ہے یعنی جو جنگل کے جانور ہیں ان سے بھی آگے گزر جاتا ہے لیکن امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن کی تعلیم کا اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم کا یہ فیض ہے کہ سخت اشتعال کی حالت میں بھی انسانی شرافت کی بنیادی قدریں اکثر لوگوں میں زندہ رہتی ہیں اور بعض لوگ جو ملائیت سے مغلوب ہو چکے ہیں ان کے متعلق تو خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ شر من تحت عظیم السماء اس لیے ان پر یہ استثناء ثابت نہیں آتا صادق نہیں آتا لیکن وہاں کی رپورٹوں سے بھی پتہ چلا ہے کہ ہمسایوں نے اور دیگر محلے داروں نے اس موقع پر انسانی شرافت کا سلوک کیا ان کو
سہارا دیا, وقتی طور پر ان کی روزہ کشائی کے لیے سامان مہیا کیے. جہاں تک ننکانہ صاحب کا تعلق ہے, ننکانہ صاحب کی جماعت کا تعلق ہے, یہ بات خاص طور پر قابل ذکر ہے کہ انہوں نے اپنے عظیم کردار سے, اللہ تعالیٰ کے فضل سے, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کا سر بلند رکھا ہے. کوئی بھاگ کر کہیں نہیں گیا, اپنے جلے ہوئے ان عظیم مکانوں میں اپنے بچوں کو لے کر وہیں بیٹھ رہے ہیں, اور کلیتاً دشمن کی اس کوشش کو رد کر دیا ہے کہ جماعت احمدیہ کی بزدلی دیکھیں اور ان کو اپنے منظم مکانوں اور جلے ہوئے مسکنوں سے اجاڑ کر باہر نکال دیں. انہی جگہوں پہ اسی جگہ وہ بیٹھ رہے, اور جیسا کہ میں نے جماعت کو ان حالات میں تلقین کی ہوئی ہے, صبر کا کامل نمونہ دکھایا, یہاں تک کہ دوسرے دن جب باہر کی جماعتوں سے لوگ وہاں پہنچے ہیں تو اگرچہ فوری طور پر ان کی مدد کا انتظام جماعت کی طرف سے کیا گیا, لیکن یہ معلوم کر کے بہت خوشی ہوئی کہ مقامی دوستوں نے انسانی قدروں کو مرنے نہیں دیا, اور بہت ہی بعض جگہ تو غیر معمولی شفقت اور رحمت کا سلوک کیا ہے. یہ میں اس لیے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ واقعات ایسے ہیں جو جذبات میں ایک قیامت مچا دیتے ہیں, اور جتنی محبت احمدی کو احمدی سے ہے اس کی کوئی مثال دنیا میں نظر نہیں آتی. دنیا کے کونے کونے میں, زمین کے کناروں تک جب یہ خبر پہنچی ہے یا پہنچے گی, تو اس طرح جماعت کرب میں مبتلا ہو جائے گی جس طرح ان کے عزیز ترین پیاروں رشتہ داروں کو کسی نے ظلم کا نشانہ بنایا ہے. فاصلے کوئی حیثیت نہیں رکھتے, قوموں کے فرق کوئی حیثیت نہیں رکھتے, جغرافیائی تقسیمیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی, ایک جماعت ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامی کے صدقے ساری دنیا کی جماعت بھائیوں کی طرح ایک ہو چکی ہے. اس ضمن میں جہاں تک جماعت کے رد عمل کا تعلق ہے, پہلے ایک رد عمل میں بیان کرتا ہوں, اور باقی باتیں بعد میں, جس کا مزید پس منظر بیان ہونے والا ہے, اس کے بعد پھر بات کروں گا. ایک رد عمل تو وہی ہے جو جس کی تمہید میں باندھ چکا ہوں. جو الہی جماعتوں میں للہی محبت پائی جاتی ہے, اس کے نتیجے میں اگر ایک جز کو تکلیف پہنچے تو دوسرا حصہ اس تکلیف سے بھاگتا نہیں بلکہ اس کی طرف لپکتا ہے, اس عضو کی طرف جس کو تکلیف پہنچی ہے. زندہ نظام میں یہی ایک, ہر زندہ نظام میں یہ قدر مشترک ہے. زندگی کی جتنی بھی شکلیں دنیا میں موجود ہیں ان میں یہ بات آپ ہمیشہ مشترک پائیں گے کہ اگر جسم کے کسی حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو باقی جسم کا حصہ اس کو چھوڑ کر اس کی طرف پیٹھ نہیں کرتا بلکہ اس کی طرف بے اختیار لپکتا ہے. اور بعض دفعہ یہ رد عمل اتنا شدید ہوتا ہے کہ وہ محبت ہی مصیبت بن جاتی ہے, اور خون کا دوران اس تیزی سے اس موف حصے کی طرف جاتا ہے کہ اس کا زیادہ جانا تکلیف کا موجب بن جاتا ہے. چنانچہ بعض دفعہ پھر ڈاکٹروں کو ایسے چوٹ والی جگہ پہ اور معروف جگہ پر برف کی پٹیاں کرنی پڑتی ہیں ٹھنڈا کرنے کے لیے کہ دیکھو اتنا تم زیادہ جوش نہ دکھاؤ, تمہارا یہ جوش تمہارے اس معروف حصے کی تکلیف میں اضافے کا موجب ہے. بس اس حیثیت سے میرا بھی یہی کام ہے, ایک زندہ روحانی جماعت کے سربراہ کی حیثیت سے میں ان کے مزاج کو خوب سمجھتا ہوں. کبھی مجھے اس بات کی ضرورت پیش نہیں آئی, نہ کبھی آئے گی, کہ میں جماعت کو کسی واقعہ کے بیان کے بعد مشتعل کرنے کی کوشش کروں, ان میں ہیجان پیدا کرنے کی کوشش کروں. میرا کام ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو ڈاکٹر معروف جسم کے معروف حصے کے لیے کرتا ہے, یعنی ایسے جسم کے معروف حصے کے لیے جس میں زندگی کی ساری قوتیں پائی جاتی ہیں. وہ بجائے اس کے کہ اس کو گرم کرے اس کو ٹھنڈا کرتا ہے, اسے سمجھاتا ہے, اس کو توازن دیتا ہے, اور کہتا ہے کہ تمہارا یہ رد عمل مزید تکلیف کا موجب نہ بن جائے.
بس اس پہلو سے جب ایک احمدی کا گھر جلا تو ساری جماعت اپنے گھر جلوانے کے لیے تیار بیٹھی, کوئی پیٹھ دکھا کر نہیں جا رہا. مجھے ان کو سمجھانا پڑ رہا ہے کہ اپنے رد عمل کو توازن بخشو اور اپنا جوش نکالنے کی خاطر دوسروں کو تکلیف میں مبتلا نہ کرو. اس پہلو سے جو بھی آخری فیصلہ ہوگا وہ تو خوب غور و فکر کے بعد اور مشوروں کے بعد ہوگا کہ جماعت کو آئندہ کیا رد عمل دکھانا ہے. لیکن یہ تو بہرحال قطعی بات ہے کہ ہمارا رد عمل قرآنی تعلیم کے تابع ہوگا اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ کی روشنی میں ڈھالا جائے گا. اب میں اس کا کچھ اور پس منظر اس واقعہ کا آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ کوئی اتفاقی اچانک ہونے والا واقعہ نہیں ہے. جماعت احمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال تک بے انتہا فضلوں سے نوازا ہے, اتنے کرم فرمائے ہیں, ایسی رحمتوں کی بارشیں برسائی ہیں کہ ہم ان قطروں کو گننے کا کیا سوال, ان کے شکر کے عمومی تصور سے بھی قاصر ہیں. یعنی جس رنگ میں شکر ادا ہونا چاہیے اس کا حقیقت میں حق ادا کرنا تو بہت دور کی بات ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے تصور سے بھی ہم قاصر ہیں کہ کس حد تک خدا نے ہم پر نظر فضل نازل فرمائے اور کس طرح ہم شکر ادا کریں. جیسا کہ میں نے اپنے پہلے خطبے میں بیان کیا تھا, میں جب اس کی تفصیلات پر غور کرتا ہوں تو محض ایک بڑے بیان کے طور پر نہیں کہ اونچی بات میں اونچا دعویٰ کر دیا جائے, اونچی آواز میں اونچا دعویٰ کیا جائے, بلکہ جب میں تفاصیل پر غور کرتا ہوں تو کلیتاً خدا تعالیٰ کے فضلوں کے تصور سے مغلوب ہو جاتا ہوں. نہ بیان کی طاقت رہتی ہے, نہ تفصیل سے ان کو سوچنے کی استطاعت رہتی ہے. اس لیے اس جہاں تک خدا کے فضلوں کا تعلق ہے, جماعت احمدیہ بھی پوری طرح ان سے شناسا نہیں ہے. انفرادی طور پر احمدیوں کی زندگی میں کس طرح بار بار اللہ نے فضل فرمائے ہیں اور روزمرہ کی عام زندگیوں میں کیسی غلطیوں سے ان کو بچایا, کیسے غلطیوں کی پاداش سے محفوظ رکھا اور کیسی کیسی مصیبت کے وقتوں میں اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کی کام آئی, یہ تو ہر احمدی گھر میں گزرنے والی روزمرہ کی داستانیں ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت میں تو یہ داستانیں اس کثرت سے تھیں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں پر بھی خدا تعالیٰ کی طرف سے سچی رویا ظاہر ہوتی تھی, سچی رویا ان کو دکھائی جاتی تھی. اور جیسا کہ محاورہ ہے, بچے نبوت کرتے تھے, یعنی اللہ تعالیٰ سے خبریں پا کر آگے بیان کیا کرتے تھے. تو اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے. دشمن کو بھی اس تفصیل کا تو علم نہیں, لیکن کامیابی سے 100 سال گزرنے کی اتنی تکلیف ہے, اتنی تکلیف کہ نہ آپ خدا کے فضلوں کا تصور کر سکتے ہیں, نہ دشمن کی تکلیف کا تصور کر سکتے ہیں. اور یہ کوئی نیا واقعہ نہیں, ہمیشہ سے ایسا ہی ہے. چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی کلام الہی میں یہ بتایا گیا کہ تم کیا باتیں کر رہے ہو, اپنی تکلیفوں کا تمہیں احساس ہے, یہ نہیں سوچتے کہ دشمن کس تکلیف میں مبتلا ہے, اس کو تو آگ لگی ہوئی ہے اور تمہاری کامیابیوں کی وجہ سے آگ لگی ہوئی ہے. تمہیں دکھ دے دے کر بھی اس کی وہ آگ نہیں بجھتی اور ایک جہنم ہے جو ہر میں مزید کا مطالبہ کرتی چلی جا رہی. بس وہ آگ جو 563 پر اگلی گئی یا ننکانہ کے معصوم احمدیوں کے گھروں پر برسائی گئی, یہ تو پتہ کریں کہ وہ آگ آئی کہاں سے تھی, ان کے دلوں سے نکلی ہے, ان کے دلوں سے نکل کر ان گھروں پر لپکی ہے. اس نے ہماری جائیدادوں کے ظاہر کو تو جلایا, لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ایک بھی احمدی نہیں ہے جس کے دل پر وہ آگ لپک سکی ہو. دلوں سے کھولتی ہوئی اگلی ہے جیسے لاوا اگل پڑتا ہے, اور ہمارے گھروں کے, ہماری جائیدادوں کے,
ہمارے بعض جسموں کے ظاہر کو تو اس نے جلایا لیکن دلوں پر حملہ کرنے کی اس کو توفیق نہیں دی گئی. دل اس آگ سے معمون اور محفوظ ہیں کیونکہ جن دلوں میں خدا کی محبت ہے اور خدا کا پیار ہے اور بنی نوع انسان کی سچی ہمدردی ہے ان کو کوئی دنیا کی آگ جلا نہیں سکتی. لیکن ان کو میں یہ مطلع ضرور کرتا ہوں کہ ایک اور آگ ہے جس کا خدا تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے اور وہ دلوں پر لپکتی ہے. وہ انسان کی بنائی ہوئی آگ نہیں ہے جیسے کہ تم نے بنائی تھی, وہ خدا کی آگ ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدۃ, خبردار ہم تمہیں ایک ایسی آگ سے ڈراتے ہیں جو خدا نے تیار کی ہے اور وہ جسموں پر نہیں وہ دلوں پر لپکتی ہے اور دلوں کو خاکستر کر دیا کرتی ہے. پہلے بھی تم اسی آگ میں جل رہے ہو, اب اور بھی زیادہ اپنے لیے اس آگ کو بھڑکانے کے مزید سامان کر رہے ہو. اس لیے وہ لوگ جو نادانی اور جہالت میں یہ کام کر رہے ہیں ان کی حالت بذات خود قابل رحم ہے. ایک آگ نے تو ان کو جلا رکھا ہے, وہی آگ تھی جو باہر نکلی ہے. لیکن ان کی خاطر ہم دنیا میں اسلام کا پیغام پہنچانا تو چھوڑ نہیں سکتے, ان کی خاطر ہم شاہراہ اسلام کی شاہراہ ترقی اسلام کی راہ پر قدم آگے بڑھانا تو نہیں چھوڑ سکتے. اس لیے یہ واقعات خود ہوں گے اور بھی ہوں گے اور بڑے بڑے بد ارادے ہیں جو ہمارے علم میں ہیں, لیکن جماعت احمدی عالمگیر ان اپنے مظلوم بھائیوں کے لیے دل میں درد تو محسوس کرے گی, ان کے لیے دعائیں بھی کرے گی, ہر قربانی کے لیے بھی تیار رہے گی. ان کے دل ان کی طرف لپکیں گے, ان سے بھاگیں گے نہیں, تاکہ ان کی تکلیفوں میں حصہ پا کر اپنے لیے تسکین کا سامان پیدا کریں. اس زندہ صحت مند جسم کی طرح جو معوف حصے کی طرف لپکتا ہے, اس طرح ہمارے دل ہمارے جسم ان مظلوموں کی طرف لپکتے رہیں گے, اور جب بھی توفیق ملے گی ہم ان کی تکلیفوں میں حصہ اٹھا کر حصہ لے کر اپنے لیے تسکین قلب کا سامان پیدا کریں گے, لیکن جلن کا نہیں. احمدی دلوں کو خدا کی آگ سے بچا گیا, محفوظ رکھا گیا ہے اور معمون قرار دیا گیا, اور کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے جو احمدی دلوں کو جلا سکے. اس کا دوسرا ایک پس منظر ہے, وہ بھی میں جماعت کے سامنے کھول کر بیان کرنا چاہتا ہوں. وہ پس منظر سیاسی پس منظر ہے. جماعت احمدیہ پاکستان میں اس وقت بلیک میلنگ کے لیے استعمال ہو رہی ہے. آہستہ آہستہ اس ملک میں اخلاقی قدروں کی بھی قیمت اٹھتی چلی جا رہی ہے, ہر نیکی کا تصور وہاں معدوم ہوتا چلا جا رہا ہے, ظلم اور صفاقی بڑھ رہے ہیں. اس حد تک بد اخلاقی کی حالت ہے کہ چند دن ہوئے اخبار میں یہ دردناک خبر شائع ہوئی کہ میلاد النبی شب برات کے موقع پر فیصل آباد, جو اس وقت جماعت کی مخالفت میں پیش شہروں میں سے ہے, فیصل آباد میں لوگوں نے بھنگڑے ڈال کے اور ناچ کر کے اور نہایت ہی خلاف اسلام حرکتیں کر کے یہاں تک کہ شرابیں پی کے شب برات منائی. یہ اس ملک کا حال ہو چکا ہے بدقسمتی سے. کراچی شہر جلتا ہے اور بار بار جلتا چلا جاتا ہے, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے گلے بھی کاٹتا ہے اور بلکہ زندہ آگ میں جلا دیتا ہے. حیدرآباد میں جو واقعات بار بار رونما ہو رہے ہیں اور پاکستان کے شہروں اور گلیوں سے جس طرح امن اٹھ رہے ہیں, بچے اغوا ہو رہے ہیں, ہر قسم کے مظالم کو وہاں کھلی چھوٹی ہے. لیکن کوئی چیز اتنی ارزان ہے جتنی احمدی کی دولت, احمدی کا مال, احمدی کی جان اور احمدی کے جسم ارزان ہے. جب احمدی کا سوال آئے پھر تو جس طرح نیلامی بولی جاتی ہے اس طرح سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے سے بڑھ کر نیلامی بولتے ہیں کہ ہم اس سے زیادہ ظلم کرنے کے لیے تیار ہیں, تم کیا باتیں کر رہے ہیں. اسمبلیوں میں مقابلے ہوتے ہیں, ہوئے ہیں کہ تم چیز کیا ہو, تم کہاں تک ظلم کر سکتے جو ہم نے کیے اور جو ہم کریں گے تمہارے تو خواب و خیال میں بھی نہیں آ سکتے.
جس ملک کی اخلاقی قدریں یہ ہو, جس کی سیادت کا یہ حال ہو کہ دیوالیہ پٹ چکا ہو, وہاں یہ توقع رکھنی سیاست سے اور سیاسی رہنماؤں سے کہ وہ اخلاقی قدروں کی بنا پر جماعت احمدیہ کی حفاظت میں کوئی قدم اٹھائیں گے, بالکل ایک جھوٹا اور لغو خیال ہے. اسی لیے میں نے آغاز ہی میں, جب یہ سیاسی تبدیلی پیدا ہوئی, اپنے پہلے خطبے میں جماعت کو متنبع کیا تھا. ایک پہلو سے خوشی کا وقت ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک لمبے عرصے کے بعد ایک استبدادی آمریت کا خاتمہ ہوا ہے, اور جس رنگ میں ہوا اس میں چونکہ ہماری دعاؤں کا بھی دخل تھا, اس میں ہماری گری اوزاری کا بھی دخل تھا, اس لیے اس پہلو سے ہمارے لیے خوش ہونا ایک طبیعی اور فطری امر ہے. لیکن سیاسی افق پر جو نئے نقوش ابھر رہے ہیں, ان کو دیکھ کر تم اپنی تقدیر کے فیصلے نہ کرنا. یہ نہ سمجھ لینا کہ صبح صادق آ گئی ہے. مجھے بڑی تفصیل سے میں نے جماعت کو سمجھایا کہ بہت سے اندھیرے ابھی باقی ہیں اور ہم نہیں کہہ سکتے کہ آئندہ کیا ہونے والا ہے. چنانچہ ان حالات پر نہ صرف یہ کہ باقاعدہ میں نے باریکی سے نظر رکھی, بلکہ رابطہ رکھا اور بار بار موجودہ قومی سیادت کو سمجھانے کی کوشش کی کہ بعض وہ بیوقوفیاں دوبارہ نہ کرنا جو پہلے حوصل زد ہو چکی ہیں, کیونکہ ان کے نتائج نہ صرف یہ کہ وہی نکلیں گے بلکہ اس دفعہ زیادہ بھیانک نکلیں گے. لیکن دراصل سیاست خود غرض ہوتی ہے, خواہ کتنا ہی ذہین اور فہیم سیاستدان ہو, سیاست کی اس بنیاد سے نہیں ہٹ سکتا, اسی پر قائم رہتا ہے, اسی پر اس کی سیاست کی عمارت تعمیر ہوتی ہے کہ سیاست خود غرض ہے. پس جس کی بنیاد میں خود غرضی ہو, اس کی عمارت خواہ کتنی بلند ہو, کتنی تعلیم یافتہ دکھائی دے, کتنی ذہانت کے کمبھ میں روشنیاں وہاں جل رہی ہوں, یہ بنیاد بہرحال اپنا رنگ آخر تک بلندی کی انتہا تک پہنچا دیتی ہے, اور اس کی خود غرضی اس کی ہر اینٹ میں, اس کے سیمنٹ کے ہر حصے میں اپنا جلوے دکھا رہی ہوتی ہے. پس سیاست خود غرض ہے, اس کو یاد رکھیں. صرف پاکستان کی سیاست کا سوال نہیں, ہندوستان کی سیاست بھی خود غرض ہے, انگلستان کی سیاست بھی خود غرض ہے, امریکہ کی سیاست بھی خود غرض ہے, روس کی سیاست بھی خود غرض ہے. بس ایک سیاست سے دوسری سیاست کی طرف جماعت نہیں جا سکتی, ایک سیاستدان کو چھوڑ کر دوسرے سیاستدان کی طرف رخ اس امید میں نہیں کر سکتی کہ وہاں اس کو امن ملے گا اور وہاں اسے فیض نصیب ہوگا. اور یاد رکھیں کہ خود غرضی اندھی ہوتی ہے, اس لیے جب بظاہر بڑے بڑے تعلیم یافتہ سیاستدان انتہائی حماقت کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں جو ایک عام سادہ مومن کو بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ یہ حماقت کی باتیں ہیں, تو دراصل وہ ساری حماقتیں خود غرضی پر مبنی ہوتی. یہ ایک ایسا تجزیہ ہے جس میں آپ کبھی کوئی تبدیلی نہیں دیکھیں گے. سیاستدان کی ہر غلطی خود غرضی پر مبنی ہوتی ہے, اور چونکہ خود غرضی اندھی ہے, اس لیے اندھے کو تو دکھائی نہیں دیتا, اس کو تو اپنا ہاتھ نہیں دکھائی دے سکتا. یہ وہ پس منظر ہے سیاسی جس کے جلو میں یہ سب واقعہ ہوا ہے. پنجاب کی حکومت نے پہلے ملا کو اٹھانا شروع کیا اور بڑے زور کے ساتھ یہ اعلان کیے کہ ہماری سیاست ملا کی سیاست ہے اور ملا ہمارے ساتھ ہے, اور ملا نے بھی خوب خوب ان کی تائید کی. اور اسلام کو, جیسا کہ ہمیشہ وہ ظلم کا نشانہ بناتے رہے ہیں, اب بھی ظلم کا نشانہ بنایا, اور یہ آواز اسلام کے نام پر اٹھائی کہ عورت سربراہ نہیں ہو سکتی. اس کے نتیجے میں مرکزی سیاست نے جو خود غرضانہ قدم اٹھایا وہ یہ تھا کہ انہوں نے دوسرے صوبے کا مولوی خرید لیا, اور ایسا مولوی خریدا جس کے اثرات اور ٹانٹے پنجاب میں بھی موجود ہیں اور کافی گہرے ہیں, یعنی ملتان میں بھی ان کا ہیڈ کوارٹر ہے اور ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی ہے.
اور ان کے ساتھ سودا بازیوں ہی جن کا انہوں نے کھلم کھلا اعتراف کیا, اور ان سودا بازیوں کے نتیجے میں یہ طے پا گیا کہ عورت کی سربراہی کا جو اسلامی تصور تم رکھتے ہو اس سے دستبردار ہو جاؤ گے. یعنی تم رکھتے تو ہو, تمہیں کامل یقین ہے کہ قرآن کریم کی یہی تعلیم ہے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پر زور دیا کہ عورت سربراہ نہیں ہو سکتی, اور تم یہ کہتے ہو کہ ایسا ملک ہلاک ہو جایا کرتا ہے جس کی سربراہ عورت ہوتی ہے. لیکن آؤ ہم سودا کرتے ہیں, تم اس چیز سے باز آ جاؤ اور مقابل پر جتنا احمدی خون چاہیے, جتنی احمدی عزتیں چاہیے, جتنے احمدی سر چاہیے, وہ سب تمہارے حضور حاضر ہیں. یعنی کسی کی عزت کا سودا ہو رہا ہے, ان کو کیا فرق پڑتا ہے. اور اس طرح پنجاب کے سامنے انہوں نے ایک بڑا بھاری جوابی مسئلہ کھڑا کر دیا. انہوں نے کہا, اچھا اگر تم نے احمدیوں کی نیلامی بولنی ہے تو ہم سے نیلامی کر کے دیکھ لو, تم ایک قدم جاؤ گے ان کو مارنے کے لیے, ہم دس قدم آگے بڑھیں گے. نہ تمہیں کوئی غیرت اور ہے, نہ ہمیں کوئی غیرت ہے, نہ تمہیں کوئی عزت, انسانی عزت اور انسانی اخلاق اور قدروں کا کوئی پاس ہے, نہ ہمیں کوئی انسانی عزتوں اور اخلاق اور قدروں کا پاس ہے, اس لیے اس مقابلے میں تو ہم تم سے شکست نہیں کھا سکتے. چنانچہ یہ وہ سودا ہوا جس کے ہوتے ہی وہ آگ جو دلوں میں بند تھی وہ بھڑک کر باہر نکلی ہے, اور مزید منصوبے بنائے جا رہے ہیں کہ احمدیوں کے لیے مسائل کھڑے کر کے تو مرکز پنجاب کو نیچا دکھائے اور پنجاب مرکز کو نیچا دکھانے کی کوشش کرے. ہم زیادہ صفاق اور ظالم ہیں, اور احمدیوں کو جہاں تک دکھ پہنچانے کا تعلق ہے ہم تم سے آگے بڑھنے کی آگے بڑھ جائیں گے. یعنی یہ ارادے لے کر پنجاب کاروائیاں کرے, اور یہی ارادے باندھ کر مرکز جوابی کاروائیاں کرے کہ اچھا ان احمدیوں کو اور بھی ہم مارتے ہیں. یہ تو ہے انسان کی بنائی ہوئی تدبیر. جہاں تک جماعت احمدیہ کا تعلق ہے, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ جماعت احمدیہ خدا کے نام پر کوئی سودا نہیں کر سکتے, ناممکن ہے. اور خدا تعالی نے جو اپنی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دی ہے اور اپنے محبوب ترین رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دی ہے, وہ ایسی گہری ہمارے ذات کے ساتھ, ہمارے وجود کے ساتھ پیوستہ ہو چکی ہے کہ ہمارے وجود کا ایک انمٹ حصہ بن گئی ہے. اسے الگ کرنا ہمارے قبضہ قدرت میں, ہمارے اختیار میں نہیں ہے. اس برتھ مارک کی طرح جس کے متعلق میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ کو سنایا تھا قصہ, کہ ایک برتھ مارک کسی خوبصورت چہرے پر تھا, اور وہ خاتون جس کے چہرے پر وہ برتھ مارک تھا اس کا عاشق ایک سائنسدان تھا. وہ چاہتا تھا کہ وہ چہرہ کامل ہو جائے اور ہر داغ اور ہر عیب سے پاک دکھائی دے. چنانچہ اس نے ساری عمر اس پر تحقیق کی, اور تحقیق کرنے کے بعد برتھ مارک دور کرنے کے لیے ایک دوا ایجاد کی, اور وہ دوا اس نے اس عورت کو دینی شروع کی. جوں جوں قطرہ قطرہ اس کے جسم میں وہ دوا سرایت کرتی جاتی تھی, وہ برتھ مارک ہلکا ہوتا چلا جاتا تھا اور ہلکا اور مدھم پڑتا چلا جاتا تھا. یہاں تک کہ جب وہ برتھ مارک غائب ہو گیا تو اس عورت کی روح بھی قف سے انسری سے پرواز کر گئی. یہ خلاصہ ہے اس کہانی کا, جو یہ بتانے کے لیے یہ لکھی گئی کہ بعض عادتیں انسانی فطرت کا حصہ بن چکی ہوتی, ان کو تو مٹا نہیں سکتے. ان کو مٹانا زندگی کو مٹانے کے مترادف ہو جایا کرتا ہے. چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورت کی نزاکت اور اس کے نخرے کا ذکر کرتے ہوئے نہایت ہی پیارے رنگ میں فرمایا کہ عورت پسلی سے بنائی گئی ہے, اور پسلی کو تم سیدھا نہیں کر سکتے, توڑ سکتے ہو. بس بعض عورت کے نخرے تمہیں برداشت کرنے پڑیں گے, بلکہ ان کے ساتھ اس طرح رہنا پڑے گا کہ ان کا لطف اٹھاؤ. ان کی کجی میں بھی ایک حسن ہے
اور مثال کتنی خوبصورت ہے پسلی, پسلی کی کجی بدزیب دکھائی نہیں دیتی بلکہ اس کا حسن ہی اس خم میں ہے جس کو خدا تعالیٰ نے خاص تقدیر کے ساتھ بنایا ہے. تو ہمارا تو برتھ مارک ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور خدا کی محبت, اسے کس طرح مٹاؤ گے؟ ہمارے گھروں کو جلا دو, ہمارے جسموں کو جلا دو, ہمارے اموال لوٹ لو, ہمارے عورتوں بچوں مردوں کو فنا کر دو, مگر خدا کی قسم, محمد مصطفیٰ کے خدا کی قسم اور کائنات کے خدا کی قسم کہ احمدیت کے دل میں جو محمد مصطفیٰ اور اللہ کی محبت کا برتھ مارک ہے اس کو نہیں مٹا سکتے. تمہیں طاقت کیا, استطاعت کیا ہے کہ ان دلوں تک پہنچ سکو؟ تمہاری آگیں جسموں تک جا کر ختم ہو جائیں گی. ہاں, دلوں تک پہنچنے والی ایک آگ ہے جو خدا جلاتا ہے, اور وہ جب فیصلہ کرے گا تمہارے دل پر وہ بھڑکائی جائے گی تو کوئی دنیا کی طاقت تمہیں اس آگ کے اثر سے بچا نہیں سکتی. اس سلسلے میں میں نے ایک قرآن کریم کی ایک آیت چنی ہے جو نمونتاً آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مومن کا ایسے حالات میں کیا رد عمل ہوتا ہے, اس کے اوپر قرآن کریم نے مختلف مواقع پر مختلف رنگ میں روشنی ڈالی ہے. فرماتا ہے, فرعون نے ان لوگوں کو دھمکی دی جو موسیٰ پر ایمان لے آئے تھے اور کہا, فَلَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى, کہ میں تمہارے ہاتھ کاٹ دوں گا اور تمہارے پاؤں کاٹ دوں گا مخالف سمتوں سے. یعنی ایک طرف سے تمہارے ہاتھ بازو کاٹوں گا تو دوسری طرف سے تمہارے پاؤں کاٹ دوں گا, تمہاری ٹانگیں کاٹ دوں گا, اور اس حالت میں کلیتاً بے بس کر کے تمہیں پھینک دوں گا. تم ہوتے کون ہو میری اجازت کے بغیر موسیٰ اور اس کے خدا پر ایمان لانے والے؟ یہ فرعونیت کی آواز جو ہے یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسی طرح رہی ہے اور ہمیشہ اسی طرح رہے گی. خدا اور اس کے بھیجے ہوئے پر ایمان لانے کے لیے قوموں کی اجازت مطلوب بتائی, قوموں کی اجازت کا پابند کیا جاتا ہے, ان قوموں کی اجازت جو حاکم ہوں, اور ان بادشاہوں کی اجازت کا پابند کیا جاتا ہے جو حاکم وقت ہوں. ان کی مرضی کے بغیر تم کون ہوتے ہو کہ خدا پر ایمان لانے والے اور خدا کے بھیجے ہوئے پر ایمان لانے والے؟ یہ سوال تھا جو اس وقت بھی اٹھا تھا, آج بھی اٹھا ہے, آئندہ بھی اٹھتا رہے گا, اور خدا کی جماعتیں ہمیشہ اس سوال سے اسی طرح نبرد آزما ہوتی رہیں گی جس طرح حضرت موسیٰ کے وقت میں نبرد آزما ہوئی تھی. اس کے جواب میں ان کا جو رد عمل قرآن کریم میں محفوظ فرمایا وہ یہ ہے, قالو لنو سے رکا لا ما جانا من البینات والذی فطرنا فقو مان تقاب. اے جابر بادشاہ, ہم ہرگز تجھے ان بینات کے مقابل پر ترجیح نہیں دیں گے جو خدا تعالیٰ نے ہمارے لیے بھیجی, ان روشنیوں کے مقابل پر جو خدا نے نازل فرمائی ہیں ہم ہرگز تمہیں ترجیح نہیں دے سکتے. والذی فطرنا, اپنے رب کے مقابل پر جس نے ہمیں پیدا کیا ہم کیسے تمہیں ترجیح دے سکتے ہیں؟ فخذ ما انت قاد, ہمارا جواب یہ ہے کہ پھر جو کچھ تو کر سکتا کر گزر. اگر یہ سودا ہے کہ ہم اپنے ایمان کو چھوڑ دیں تمہاری تکلیفوں سے بچنے کے لیے, تو پھر ہمارا جواب یہ ہے کہ پھر جو تکلیفیں تمہارے تصور میں آتی ہیں دیتے چلے جاؤ اور دیتے چلے جاؤ, لیکن خدا کی قسم ہم اپنے خدا اور اس نور کو نہیں چھوڑیں گے جو خدا نے ہمارے لیے نازل فرمایا ہے. انما تخزی حاضر الحیات الدنیا, بے وقوف, تو صرف اس دنیا کی قضاء و قدر پر کچھ قدرت رکھتا ہے, ساری کی ساری تو نہیں لیکن کچھ نہ کچھ. انا آمنا بے ربنا لیغفر لنا خطایانا وما اکرہتنا علیہ من السیر واللہ خیر وابقا, ہم تو اپنے رب پر ایمان لائے ہیں اس نیت اور اس خواہش کے ساتھ
ان امیدوں کے ساتھ کہ وہ ہمارے گناہ بخش دے گا اور ہماری خطائیں معاف فرمائے گا. اور جو کچھ تو ناجائز باتوں پر ہمیں مجبور کرتا رہا ہے, یعنی تیرا معاشرہ جو گندا معاشرہ تھا جس سے ہم نکل کے آئے ہیں, جس نے ہم سے جو گناہ سرزد ہوئے, جو گناہ ہم سے کروائے ہیں اس معاشرے نے, ان کو سحر کے طور پر بیان فرمایا. سحر کا ایک معنی ہے جھوٹ. تو ایک جھوٹی تہذیب کے لیے قرآن کریم نے یہاں لفظ سحر استعمال فرمایا ہے, اور ان لوگوں کے ذکر میں فرمایا جو تھے بھی جادوگر. اس لیے قرآن فصاحت و بلاغت کا کمال ہے کہ ان جادوگروں کے ذکر میں لفظ سحر ایک وسیع معنوں میں استعمال فرمایا. واللہ خیر ہوں آپ کا, تو تو باقی نہیں رہے گا, تیرے صرف وہی نشان باقی رہیں گے جو عبرت کے نشان بنا دیے جائیں گے. واللہ خیر ہوں آپ کا, اللہ بہتر ہے اور اللہ ہمیشہ باقی رہنے والا. بس ہم ایک عارضی فنا ہونے والی قدر کو کیسے ایک بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والی قدر کے مقابلے پر ترجیح دیں. اس کے ساتھ ہی قرآن کریم نے بعض کمزوروں کی باتیں بھی محفوظ رکھیں جو اپنے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے شکوے کیا کرتے تھے. ان میں ایک یہ تھا, وقالوا اوذینا من قبل ان تاتینا ومن بعد ما جئتنا, کہ تیرے آنے سے پہلے بھی ہم تکلیف دیے گئے تھے, اب تو آ گیا ہے تو کون سا ہماری تکلیفوں میں کمی آ گئی ہے. ومن بعد ما جئتنا, تو آیا ہے تو ابھی بھی وہی تکلیف جاری ہے. پر دیکھیں کتنا نمایاں فرق ہے. ایک رد عمل یہ ہے جو شکووں اور شکایتوں کا رد عمل, کہ تو یہ مان کر تیرے آنے سے ہماری کون سے حالات اچھے ہو گئے ہیں, کیا بدلا ہے. پہلے بھی مصیبتوں میں مبتلا تھے, ابھی بھی مصیبتوں میں مبتلا ہے. اور ایک یہ رد عمل ہے جس کو میں نے بیان کیا, کیسا روشن اور کیسا عظیم شان, کیسا ہمیشہ کی زندگی پانے والا رد عمل ہے, کہ جو کچھ تو نے کرنا کر گزر, ہم خدا اور آسمانی نور کو تیری خاطر چھوڑ نہیں سکتے, تجھے بقا نہیں ہے, تو فنا ہونے والی قدر ہے, اور خدا اور اس کے نور بقا باقی رہنے والی قدریں ہیں, اور پھر بہتر ہیں ہر لحاظ سے. اس لیے ایسے گندے سودے کی طرف میں نہ بلاؤں. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی قرآن کریم میں ایسے ہی حالات بیان کر کے دو رد عمل محفوظ فرمائے ہیں, یعنی کلام الہی ہمیں ان رد عمل کی تفاصیل, رد عمل کی تفاصیل سے آگاہ فرماتا ہے. یہ دو مختلف قسم کے رد عمل ہیں. ایک تو وہ ہے قد یعلم اللہ, جس میں عذاب کے موقع پر جب غیر معمولی طور پر مشکلات کا سامنا تھا اور خطرات ہر طرف سے اور بڑے محیط خطرات مسلمانوں کو گھیرے میں لیے ہوئے تھے اور دن بدن قریب آتے چلے جا رہے تھے, اور ایسے حالات تھے کہ یوں لگتا تھا کہ اسلام کی صف لپیٹ دی جائے گی. اسلام کا تمام خلاصہ مدینے میں محصور ہو چکا تھا, اور تمام عرب کے جاہل اور جنگجو قبائل مدینے کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے تھے, اور یہ ارادہ کر کے آئے تھے کہ ہم واپس نہیں جائیں گے جب تک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے غلاموں کو صفحستی سے کلیتاً مٹا نہ دیں. وہ یہ فیصلے کر کے آئے تھے کہ آج اس قضیے کو چکا دینا ہے, آج ہمیشہ کے لیے اس جھگڑے کو ختم کر دینا ہے. اس وقت خدا تعالیٰ فرماتا ہے بعض کمزور ایسے بھی تھے جنہوں نے کہا فیضا جال خوف و رایت ہم ینظرون الیک, یعنی جن کی حالت یہ تھی, کہا نہیں, فیضا جال خوف و رایت ہم ینظرون الیک تدور اعینہم کالذی یخشى علیہ من الموت, کہ جب وہ خوف کے دن آئے تو دیکھتا ہے کہ بعض ان میں سے تیری طرف اس طرح دیکھ رہے ہیں کہ ان کی آنکھیں خوف و حراس سے گھوم رہی ہیں. کلزی یخشا علیہ من الموت, اس طرح وہ گھوم گئی ہیں جس ایسا شخص جس پر موت کی غشی تاری ہو, تو اس کی آنکھیں پھر جاتی ہیں اور سفیدی دکھائی دینے لگتی ہے اور اس کی سیاہی کا مرکزی حصہ نظر نہیں آتا. یہ حالت ہو گئی تھی ڈر کے مارے ان لوگوں کی. اس کے مقابل پر فرمایا
کچھ ایسے بھی لوگ تھے جنہوں نے کہا وَلَمَّا رَى الْمُؤْمِنُونَ الْعَذَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. کہ خدا کے ایسے بھی عظیم شان مومن بندے تھے کہ جب انہوں نے احزاب کو گروہ درگروہ حملہ آوروں کو اپنی طرف آتے دیکھا تو کہا یہی تو تھا جس کا خدا نے ہم سے وعدہ فرمایا تھا کہ تم ایسے ایسے خوفناک ابتلاؤں میں ڈالے جاؤ گے اور ان آزمائشوں میں سے گزارے جاؤ گے. اور صدق اللہ و رسول, خدا کی قسم اللہ اور اس کے رسول نے سچی فرمایا تھا. وما زادہم الا ایمانا و تسلیما, ایمان اور تسلیم کے سوا, سپردگی کے سوا ان کو اور وہ حملہ کسی اور چیز میں بڑھا نہ سکا. یعنی خوف کی بجائے وہ پہلے سے بھی زیادہ بہادر ہو گئے, اس عہد میں پہلے سے بھی زیادہ پختہ ہو گئے کہ وہ خدا کے حضور اپنا سب کچھ حاضر کر دیں گے, اور ان کے ایمان کو بھی عظیم شان تقویت ملی. پھر فرماتا ہے الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین احسنوا منہم واتقوا اجرا عظیما. کہ کچھ ایسے بھی خدا کے پاک بندے اور عظیم انسان ہوا کرتے ہیں الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح, کہ دکھ اٹھانے کے باوجود, زخم کھانے کے باوجود پھر وہ آگے بڑھتے ہیں اور خدا اور رسول کی آواز پر لبیک کہتے ہیں, یعنی موت کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے ہیں, دشمن سے گزند اٹھا چکے ہوتے ہیں, کوئی بات ان کو بھولی ہوئی نہیں ہوتی, تجربوں میں سے گزر کے آتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ہاں اب بھی ہم لبیک کہیں گے اور اب بھی ہم لبیک کہیں گے. فرمایا یہ لوگ جو نیک اعمال کرتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم اجر ہے جو ان کے لیے لکھا گیا ہے. فرمایا الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا. ان کو لوگوں نے آ کے کہا کہ دیکھو لوگ تمہیں مٹانے کے لیے اکٹھے ہو گئے ہیں, قوم در قوم لوگ ہجوم در ہجوم لوگ تمہیں مٹانے کے لیے امڑ آئے ہیں. فخشوهم, ان کا خوف کرو. فزادہم ایمانا, خوف ان کا خوف کرنے کی بجائے وہ ایمان میں اور بھی ترقی کر گئے. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, انہوں نے کہا اللہ ہی ہمارا حسیب ہے, وہی ہمارے لیے کافی ہے اور ہماری بہترین وکالت وہی کرے گا. پھر انہوں نے کہا قل, ان کو آن صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا تعالیٰ کی طرف سے پیغام پا کر یہ سمجھایا قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا هو مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. کہ دیکھو ہمارے نصیب میں جو بھی دکھ ہیں اور جو تکلیفیں ہیں وہ بظاہر تم عائد کر رہے ہو, مگر ہم جانتے ہیں کہ خدا کی حکمت بالغہ نے انہیں ہماری اصلاح کے لیے اور ہماری بہتری کے لیے مقدر فرمایا ہے. اس لیے چونکہ ہم جانتے ہیں کہ خدا کے حکم کے بغیر ہماری تقدیر ڈھال نہیں جا سکتی, ہماری تقدیر تمہارے قلم نہیں لکھیں گے, تمہارے ظلم ہماری تقدیر نہیں بنانے والے, ہماری تقدیر تو آسمان پر بنتی ہے اور خدا نے بنانی ہے, اس لیے بالآخر خدا کی اجازت کے بغیر ہمیں دکھ پہنچ نہیں سکتے. بس اگر اس کی رضا یہی ہے کہ ہمیں دکھ پہنچے اس کی راہ میں تو ہمیں بنانے کے لیے وہ دکھ آئیں گے, بگاڑنے کے لیے نہیں آ سکتے, کیونکہ انسان کے بنائے ہوئے دکھ بعض دفعہ قوموں کو بگاڑ دیا کرتے ہیں, جن کا ان قوموں کو جن کا پیچھے خدا نہ ہو, لیکن وہ قومیں جن کی تقدیر خدا بناتا ہے ان کو کوئی دنیا کا دکھ بگاڑ نہیں سکتا. یہ وہ فلسفہ ہے جو اس میں بیان فرمایا گیا. قل هل تربصون بنا الا احد الحسنین, اور ان سے کہہ دے کہ کیا تم اس کے سوا ہم سے کیا توقع, کیا امید رکھ سکتے ہو کہ دونوں دو نیکیوں میں سے ایک نیکی تو تم ہم ضرور دے جاؤ گے, دو حسین چیزوں میں سے ایک چیز تم ہمارے لیے لے کے آئے ہو اور ان دو کے سوا تم اور چیز ہمیں دے نہیں سکتے, شکست ہم تم سے کھا نہیں سکتے, اس لیے یا تو غازی بن کے نکلیں گے
اور وہ بھی حسن ہے, اور یا پھر خدا کی راہ میں شہید ہوں گے اور ہم اپنے مقصد کو پا جائیں گے, اور شہادت کے وقت ہر شہید ہونے والا فزت و رب الکعبہ کا نعرہ بلند کرے گا کہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. بس یہ دو نیکیاں جن کے لیے مقدر ہوں, یہ ہے تقدیر الہی. یہ دکھ کی شکل میں آئیں یا خوبصورت یا آرام کی شکل میں آئیں, دونوں طرح یہ حسن ہی حسن ہیں. ان کے سوا تم ہمیں کچھ نہیں دے سکتے, لیکن ہم جو تمہارے متعلق خطرہ رکھتے ہیں وہ اور ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والے عذاب کا خطرہ ہے. بس وہ لوگ, وہ بیچارے بے وقوف اور جاہل جو یہ سمجھتے ہیں کہ خدا کے نام پر جو قومیں کھڑی ہوتی ہیں اور خالصتاً للہ دنیا کے مصائب برداشت کرنے کے لیے ایک غیر معمولی عزم اور حوصلہ پاتی ہیں, اور وہ پاتی ہیں اس لیے کہ وہ خود ان کے اپنے کسی کمال کا نتیجہ نہیں بس کہ اللہ کی طرف سے ان کو یہ توفیق عطا ہوتی ہے. ورنہ جن حالات میں ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے, دنیا کی قوموں کو حوصلہ مل نہیں سکتا ان حالات میں. کوئی روشنی بظاہر دور دور تک دکھائی نہیں دیتی, نسل بعد نسل اپنے آپ کو اپنے ماضی کو مظلومیت میں سے گزرتا ہوا دیکھتی ہیں, اور پھر آئندہ بھی دور تک ظلم کے سائے محیط دیکھتی ہیں. ایسے حالات میں حوصلہ رکھنا سوائے خدا کے فضل کے اور نصیب کسی کو نصیب نہیں ہو سکتا. تو دراصل یہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کے حوصلے کو پست کر دیں گے جن کو خدا نے حوصلہ دیا, بڑی ان کی جہالت ہے. اور جو یہ سمجھتے ہیں, اگر یہ ان کی نیت ہے کہ وہ ہمیں تکلیف دے کر یہ دنیا کو بتائیں کہ دیکھو ان کا مباہلہ الٹا پڑ گیا, اور مباہلے کے بعد دیکھو ان کو تکلیفیں پہنچائی ہیں ہم نے, انسان کی دی ہوئی تکلیفوں کو لعنت قرار دینے والے بہت ہی دنیا میں پرلے درجے کے احمق لوگ ہیں. کیونکہ انبیاء کے مقدس گروہ کو ہمیشہ انسانوں نے تکلیفیں پہنچائی ہیں, اور آخری وقت تک ان کو تکلیفیں پہنچتی رہی ہیں. عذاب وہ ہوتا ہے جو خدا کی طرف سے نازل ہو, اور اس کی نشانی یہ ہے کہ عذاب مٹا دیا کرتا ہے قوموں, ان کو ذلیل و رسوا کر دیا کرتا ہے, ان کے حوصلے پست کر دیا کرتا ہے, ان کے دل شکست کھا جاتے ہیں. مگر وہ قومیں جو خدا کی طرف سے خدا کے لیے خدا کی طرف سے ابتلاؤں میں ڈالی جاتی ہیں, ان پر ان علامتوں میں سے ایک بھی صادق نہیں آتی. نہ ان کے سر نگوں ہوتے ہیں, نہ ان کے حوصلے پست ہوتے ہیں, نہ ان کے دلوں پر مایوسی کے سائے پڑتے ہیں. وہ انتہائی ظلمات کے وقت بھی اپنے دل سے ایک ابلتا ہوا نور دیکھتے ہیں, اور اس نور سے وہ آگے بڑھتے ہیں, اس کی روشنی میں وہ آگے چلتے ہیں. یہ وہ تقدیر ہے جو جماعت احمدیہ کی تقدیر ہے. پہلوں نے بھی آزمایا تھا, تم بھی آزما لو, تمہاری اگلی نسلیں بھی آزماتی چلی جائیں, مگر جماعت احمدیہ کی ترقی کو تم نہیں روک سکتے. جماعت احمدیہ کے قدم ہمیشہ آگے سے آگے بڑھتے چلے جائیں گے. قربانی کے ہر میدان میں ہم لبیک کہیں گے. میں نے ابھی فیصلہ نہیں کیا کہ جماعت کو اس موقع پر کیا ہدایت دوں. کیا وہ یہ ہدایت دوں کہ تم قانونی حق کو اختیار کرتے ہوئے پھر جو کچھ بھی ہے تم اپنا دفاع کرو اور خدا پر توکل رکھو اور ہر قسم کی ابتلاء کے لیے تیار ہو جاؤ, یا یہ ہدایت دوں کہ تم ابھی صبر سے کام لو اور مزید صبر سے کام لو اور مزید سب سے کام لو اور خدا کی رحمت کی امیدوار رہو جیسا کہ تم ہو, اور دشمن جو کچھ کر سکتا ہے اس کو کر گزرنے دو. یہ فیصلہ تو جب بھی ہوگا میں جماعت کو مطلع کر دوں گا, لیکن وہ آیات جو فرعون کے متعلق میں نے پڑھی ہیں ان کو پڑھنے کے بعد اور بعض حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الہامات کی روشنی میں سر دست میرا رجحان یہی ہے کہ میں جماعت کو مزید صبر کی تلقین کروں. کیونکہ قرآن کریم میں بارہا فرعون کا ذکر تو ملتا ہے اور اس کے مظالم کا ذکر ملتا ہے, لیکن کہیں بھی اس کے مقابل پر حضرت موسیٰ کو اور آپ کی قوم کو دفاعی حق استعمال کرنے کی تلقین نہیں ملتی. اس میں کوئی حکمت ہے. ہاں, جب اس کے ظلم کے پنجوں سے حضرت موسیٰ اور آپ کے غلام آزاد ہو گئے تو پھر خدا نے ان کو بعض دفاعی حق دیے, بلکہ بعض دفاعی حق ان پر فرض کیے گئے.
इसलिए अगर ये वही दौर है जिसका हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इलामात में जिक्र मिलता है तो फिर मेरा रुझान इसी तरफ है, लेकिन अभी गौर होगा, दुआएं होंगी, मशवरे होंगे और जो भी आखिरी फैसला होगा मुझे यकीन है कि खुदा ताला की रज़ा का हामिल होगा और जमात उस पर कायम रहेगी। मैं ये फैसला इसलिए नहीं कर रहा कि मेरे जमात की तरफ से बुजदली का खौफ है, हरगिज़ नहीं। मैं अहमदियों को खूब जानता हूँ, वो मेरे दिल में बस रहे हैं, उनके दिल की सरसराहट मेरे दिल में महसूस हो रही है। मैं जानता हूं कि वो वफादार हैं जो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों की याद ताजा करने वाले हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक ऐसा वक्त भी आया था जैसा बाद में यानी फिरौन के जुल्मों से आजाद होने के बाद हजरत मूसा पर भी आया, यानी तलवार से अपने दिफा की और मुकाबले की इजाजत दी गई थी। हजरत मूसा पर जब वो वक्त आया तो बदकिस्मती से उनकी कौम ने आपको मुखातिब करके ये कहा, या मूसा इन्ना लन नदखुलहा बदम मादा मुफीहा फज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून, कि तेरे खुदा ने बेशक तुझे ये पैगाम दिया है कि कुव्वत के साथ इस शहर में दाखिल हो जाओ जो खुदा तुम्हें अता करने वाला है। लेकिन चूंकि वो वाकईतन कमज़ोर थे और खुदा की ताईद की अजमत से ना वाकिफ थे, नाशनासा थे, इसलिए उन्होंने जाहिर में देखा कि एक ताकतवर कौम के मजबूत कले में एक कमज़ोर और बियाबानों में सहरानवर्द जमात को दाखिल होने का हुक्म दिया जा रहा है। उनके कदम इससे रुक गए और उन्होंने जवाबन ये कहा कि ऐ मूसा जा, तू और तेरा खुदा लड़ो, हम बैठ के इंतज़ार करते हैं, जब तुम फतह पा जाओगे तो फिर हमें आवाज़ दे देना, फिर हम तुम्हारे पीछे पीछे शहर में दाखिल हो जाएंगे। ये किसी किस्म का वक्त जंग बदर के मौके पर हज़रत अब्दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके गुलामों पर भी आया। उस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार जब सहाबा से मशवरा मांगा और आपकी मुराद ये थी कि अनसार मुझे क्या मशवरा देते हैं, तो मिकदाद बिन असद ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये बात एक अर्ज़ की और ये बात ऐसी है जो हमेशा की ज़िंदगी पा गई है, अनमिट है, दुनिया में और बातें खुदा और रसूलों की बातों के अलावा मिट जाएं मगर ये बात अब कभी नहीं मिट सकती। ऐसी उसमें अजमत, ऐसी मोहब्बत, ऐसी वालियत, ऐसा इश्क, ऐसी वफा है कि इस्लाम से वाबस्ता कोई इंसान कभी इसको भूल नहीं सकता ना भुलाने देगा। उन्होंने अर्ज किया, ला नकूलो कमा काला कौम मूसा इज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला, ऐ हमारे आका हम हरगिज़ ये नहीं कहेंगे जो मूसा की कौम ने मूसा से कहा था, इज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला, जा तू और तेरे खुदा लड़ते रहो, लड़ते फिरो, हम कौन हैं, हमारे जज्बात क्या हैं। उन्होंने अर्ज किया, वलाकिन्ना नुकातिलु अन यमीनिका व अन शिमालिका व बैन यदैका व खल्फका, ए हमारे आका हम तेरे आपके दाएं भी लड़ेंगे, आपके बाएं भी लड़ेंगे, आपके आगे भी लड़ेंगे, आपके पीछे भी लड़ेंगे और दुश्मन नहीं पहुंच सकता आप तक जब तक हमारी लाशों को रौंदता हुआ ना गुजरे। ये वो जवाब था जो हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके अनसार ने दिया था। और मैं जानता हूं कि अगर मैंने सख्त वक्तों की तरह जमात को बुलाया तो यही वो जवाब है जो सारी जमात मुझे देगी, क्योंकि मेरी अपनी जात में कोई भी हैसियत नहीं। मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम, आपके कुरान का पैगाम, आपकी सुन्नत का पैगाम पहुंचाने के सिवा और कोई हैसियत नहीं रखता। और मैं जानता हूं कि जमात अहमदिया हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के इश्क में ऐसी मगन है और ऐसी वफादार है कि जवाब बाद में आने की तो दूर की बात है या देर की बात है। मैं आपको एक बात बताता हूं, जब मैंने ये बात सोची तो मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे शहद की मक्खियों का छत्ता शहद की मलका को घेर कर चारों तरफ से
سفر کر رہا ہوتا ہے اس میں سے ایک عجیب بناٹ کی آواز آ رہی ہوتی ہے جو دل پر غیر معمولی اثر کرنے والی ہے. اس میں ایک قوت ہے, ایک شوکت ہے, ایک روب ہے, اور جس نے بھی وہ آواز سنی ہے اس سے مروح ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا. میں نے جب یہ بات سوچی تو میرے گوش تصور نے, میرے روحانی کانوں نے تمام دنیا سے جماعت احمدیہ کی یہ بناٹ سنی جو مجھے پیغام دے رہی تھی کہ لبیک لبیک یا سیدی لبیک, اے محمد مصطفیٰ کے غلام, آپ کی غلامی میں جو تو ہمیں پیغام دے گا ہم تجھے یقین دلاتے ہیں کہ ہم اس نام کی عظمت کی خاطر آگے بھی لڑیں گے اور پیچھے بھی لڑیں گے, دائیں بھی لڑیں گے اور بائیں بھی لڑیں گے, اور کوئی دنیا کی طاقت ہمیں ناکام اور نامراد نہیں کر سکتی. آج بھی میرے آگے لڑنے اور میرے پیچھے لڑنے اور میرے دائیں لڑنے اور میرے بائیں لڑنے کا وقت نہیں ہے. کل میں توحید کے آگے لڑنے اور آپ پیچھے لڑنے اور دائیں لڑنے اور بائیں لڑنے کا وقت ہے. اس لیے میں نے یہ تاکید آپ کو بار بار یہ سمجھایا کہ وہی آواز ہے جو پہلی آواز تھی. آج ہم سے مطالبہ یہ ہے کہ تم کل میں توحید سے اپنا تعلق توڑ لو. آج ہم سے مطالبہ یہ ہے کہ ہم سب آسانیاں تمہارے لیے پیدا کر دیں گے اگر تم یہ کہہ دو کہ خدا ایک نہیں اور محمد رسول اللہ اس کے سچے رسول نہیں. بس یہ وہ کلام ہے, یہ محمد مصطفیٰ کی عزت ہے, یہ توحید کا مقام اور مرتبہ ہے ہم جس کے آگے بھی آج لڑیں گے اور پیچھے بھی لڑیں گے اور دائیں بھی لڑیں گے اور بائیں بھی لڑیں گے. کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے جو اس لحاظ سے ہمیں شکست دے سکے, کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے جو ہمیں اور قدروں کو اس قدر پر ترجیح دینے پر آمادہ اور مرغوب کر سکے, مجبور کر سکے. بس ہمارا جواب تمہیں وہی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا جواب تھا, اور پھر وہی جواب ہے جو ان نیک اور متقیوں کا جواب تھا جن کو جب فرعون نے ڈرایا تو انہوں نے یہ جواب دیا, فخذ ما انت خاص, جو کچھ کر سکتے ہو کر گزرو, تم ہمیں ناکام نہیں کر سکتے, کوئی دنیا کی طاقت ہمیں ناکام اور نامراد نہیں کر سکتے. اس کا دوسرا پہلو, اب چونکہ وقت گزر چکا ہے, زیادہ ہو گیا ہے, ایک مختصر میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ وہ آیات جو میں نے تلاوت کی تھیں میرے نزدیک ان کا جماعت کے اس دور سے گہرا تعلق ہے جس میں سے ہم گزر رہے ہیں. ان آیات میں یہ نقشہ کھینچا گیا ہے کہ بعض خدا کے پاک بندوں نے جب خدا ربن اللہ کا دعویٰ بلند کیا تو بعض ظالموں نے ان کو گڑھوں میں اتارا یا ان کے اموال اور سامانوں کو اکٹھا کیا اور آگے لگائیں اور تماشے دیکھے, اور وہ شہید تھے اس بات کے, گواہ تھے اور دیکھ رہے تھے اور مزے اڑا رہے تھے. یہ جو واقعہ ننکانہ صاحب میں گزرا ہے یہ بالکل اسی واقعہ کی یاد دلاتا ہے جو سرگودے میں پیپل پارٹی کی حکومت کے دور میں گزرا تھا, بالکل وہی نقشہ تھا. اسی طرح پولیس اور حکومت کے افسران اپنے سامنے احمدی گھروں کو جلوا رہے تھے اور پھر تماشے دیکھ رہے تھے. تو قرآن کریم نے جو نقشے پرانی قوموں کے کھینچے ہیں اور پرانے متقیوں کے کھینچے ہیں, ہم بھی وہ خوش نصیب ہیں جن پر وہ نقشے اطلاق پا رہے ہیں, اور ننکانہ صاحب کی جماعت وہ خوش نصیب جماعت ہے جو اس صدی کی پہلی جماعت ہے, یا 63 اور 65 کو بھی شاید شامل کر لیں, جنہوں نے آئندہ صدی میں جماعت کے عزم کا, جو آئندہ صدی کے لیے جماعت کے عزم کا نشان بن گئے. کوئی دنیا کی تاغ ان پر ان کو مغلوب نہیں کر سکتی, یہ فیصلہ ہوا ہے, اور یہ فیصلہ تمام صدی اور آئندہ صدیوں تک بھی محیط رہے گا. لیکن ایک اور فیصلہ بھی ہے جس کا قرآن کریم نے اس صورت میں ذکر کیا ہے جس کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ خدا بھی گواہ ہے, تم نہیں صرف, بل اللہ بھی شہید ہے ان باتوں کا جو تم کر رہے ہو. وہ غالب بھی ہے اور رحم کرنے والا بھی ہے, وہ تمہیں موقع دے گا, لیکن اگر تم نے ظلم کی تکرار کی تو یاد رکھو کہ خدا بھی تکرار کرنا جانتا ہے. وَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَا وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ, تم تکرار کرو گے تو خدا بھی تکرار کرے گا, اور پھر دوری آگ میں تمہیں مبتلا جلائے گا اور دوری عذاب میں تمہیں مبتلا کرے گا. بس ہم تو کمزور اور نہتے اور بے بس اور فقیر لوگ ہیں. ایک وقت کے مسیح کی آواز پر ہم نے لبیک کہا, اس لیے مسیحی علامتیں ہمیں پائی جاتی ہیں. یا تم چاہے تم تکبر سے
حقارت کی نظر سے ہمیں دیکھو اور سمجھو کہ ہم ذلیل اور رسوا ہو چکے ہیں, لیکن پھر بھی مقابل تو کچھ بھی نہیں کر رہے. یہی طعنے مسیح کی قوم کو بھی پہلے دیے گئے تھے, لیکن خدا کی تقدیر نے کچھ اور نظارے دکھائے. وہ کمزور اور مغلوب اور نہتے اور آگوں میں جلائے جانے والے اور جانوروں کے سامنے پھینکے جانے والے لوگ تمام دنیا پہ غالب کر دیے گئے. اور پھر وہ قومیں جنہوں نے ان سے سلوک کیا ان کو بار بار سزائیں دی گئیں. بس یہ وہ تقدیر ہے جس کا ذکر ان آیات میں ملتا ہے, اور میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اس تقدیر الہی کو تم تبدیل نہیں کر سکو گے. دوبارہ آزمائش میں ڈالے گئے, دوبارہ تمہیں موقع ملے, پھر تم نے وہی حرکتیں کی جو پہلے کر چکے ہو, اور خدا پھر تم سے وہی سلوک کرے گا جو ہمیشہ خدا کی تقدیر کو چیلنج کرنے والوں کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے, اور غلطیوں کا اعادہ کرنے والوں سے سلوک کیا جاتا ہے. ہماری تو اب بھی یہی دعا ہے کہ اللہ تمہیں عقل دے اور سمجھ دے, اور ہمارے پیارے وطن کے دن پھر جائیں, اور بجائے اس کے کہ وہ خدا کی ناراضی کے بولنے والے ہوں, اللہ کی رحمتوں کی بارش ہمارے اہل وطن پر نازل ہو برسیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.